हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। एक्वेरियस, सन, मून और राइजिंग लोगों के लिए ये नवंबर के महीने के लिए रीडिंग है। टाइम को बचाने के लिए मैंने कार्ड्स को पहले ही शफल करके स्प्रेड बना लिया है। काफ़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको याद कराना चाहूँगी कि आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो ज़रूर कर लें। अच्छा, एक बात जो कि इस इंटरप्रिटेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, आज जैसे कि आपको पता होगा कि टैरो के अंदर जो जेंडर होती है, ठीक है, वो नहीं कंसिडर होती। और अगर कोई मेल कार्ड है, जैसे कि अभी मेरे पास किंग का कार्ड है, तो ये कोई ख़ातून भी हो सकती हैं। लेकिन ये एक ऐसी फोर्सफुल पर्सनैलिटी है, ऐसी स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है जो कि आगे बढ़ के ख़ुद एक्ट करे, ठीक है, चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है, उस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सो यहाँ पे जो सिचुएशन है वो ये है कि जो एक्वेरियस लोग हैं वो एक ऐसी ही फोर्सफुल पर्सनैलिटी के साथ डील कर रहे हैं। ये कोई एक पर्सन है आपकी ज़िंदगी के अंदर जिसके बिहेवियर के अंदर ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, पिछले कुछ अरसे के अंदर चेंज आया है। अच्छा, ये मैं हरगिज़ नहीं कहूँगी कि ये चेंज इनकी वजह से आया है, क्योंकि मुझे ये लगता है कि ये चेंज बहुत हद तक आपकी वजह से आया है। आपका बिहेवियर ऐसा है जिसने उनको अपने आप को चेंज करने पे मजबूर कर दिया है, ठीक है। तो अब आप एक ऐसे पर्सन के साथ डील करें। अगर आप मेल हैं ख़ुद, तो आप कोई ऐसी ख़ातून के साथ डील करें जो कि बहुत ज़्यादा इस टाइम पे स्ट्रांगली सामने आ रही हैं। और अगर आप कोई फ़ीमेल हैं तो ऑब्वियसली किसी आदमी की पर्सनैलिटी जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली सामने आ रही है। आप बिल आखिर इस परेशानी से निकलते हुए नज़र आ रहे हैं इस महीने में, जो कि काफ़ी अरसे से आपके जहन के ऊपर थी। अभी भी मौजूद तो है एक ख़ास किस्म की स्टबननेस, एक ख़ास किस्म की रेजिस्टेंस जो है वो आपके अंदर मौजूद है। ये रेजिस्टेंस बेसिकली पिछले कुछ टाइम पीरियड से है और आप बुनियादी तौर पे इस पर्सन को रेजिस्ट कर रहे हैं। ये पर्सन जो आपकी ज़िंदगी में आया था बल्कि ये बहुत इंथुजियास्टिकली और बहुत पैशनेटली आपकी ज़िंदगी में आपके साथ रिलेशनशिप बनाने के लिए बहुत ही फ्यूचर ओरिएंटेड पर्सन जो कि लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप चलाना चाहते हैं, इस ऐसे पर्सन के तौर पे आया था। लेकिन आप ज़हनी तौर पे इसके लिए तैयार नहीं हैं, या आपको अपने खौफ हैं, अपने कुछ फ़ियर्स हैं, अपने कुछ डर हैं, जिसकी वजह से आप इनकी तरफ से आने वाली सारी कम्युनिकेशन को आप रिजेक्ट करते रहे हैं, रिफ्यूज़ करते रहे हैं, या आप उसको रिस्ट्रिक्ट करते रहे हैं। आपने अपने आप को भी रिस्ट्रिक्ट किए रखा है, अपने इमोशंस को भी, और इस पर्सन के साथ कम्युनिकेशन को भी। तो अब आप लोगों के रिलेशनशिप जो है या कनेक्शन जो है वो बड़ा अप एंड डाउन इस लिहाज से नज़र आ रहा है कि ये पर्सन जो है बड़ा इंथुजियास्टिकली आपकी लाइफ में एंटर हुआ और काफ़ी ज़्यादा अच्छी कम्युनिकेशन भी रही, लेकिन इसके बावजूद जो है आपकी रेजिस्टेंस ने इस पर्सन को बैक ऑफ होने पे मजबूर कर दिया। और ये टाइम पीरियड आप जो यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है ये काफ़ी लंबा नज़र आ रहा है। कम से कम ये इस साल का टाइम पीरियड ज़रूर है 2020 का, जो आप इस रेजिस्टेंस में नज़र आ रहे हैं। और इस रेजिस्टेंस का नतीजा ये निकला है कि ये पर्सन जो है ये आपको एक किस्म का छोड़ के चला गया, और एक टावर मोमेंट हुआ है। कोई इस किस्म की आप लोगों की बातचीत आपस में हुई, या कोई इस किस्म की सिचुएशन डेवलप हुई जिसने आप लोगों को जैसे एक किस्म का बिल्कुल एक दूसरे से अलग कर दिया है। लेकिन आप ज़हनी तौर के ऊपर जो है, अच्छा, ये पर्सन जो है ये भी आपके साथ या तो बिल्कुल कोई बातचीत नहीं है, या ये मूव ऑन कर चुका है, या कम से कम एटलीस्ट आप ज़रूर ये समझ रहे हैं कि पर्सन जो है ये मूव ऑन हो चुका है। क्योंकि काफ़ी सारे कार्ड्स जो हैं यहाँ पे, मतलब 2 कार्ड्स यहाँ पे मेरे पास ऐसे हैं जो कि ये शो कर रहे हैं कि आप अकेले हैं और अब आप उस पर्सन की डायरेक्शन के अंदर जाना चाह रहे हैं जहाँ पे वो ऑलरेडी जा चुका है। अच्छा, ये इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात जो है वो ये भी है कि हो सकता है कि आपको कोई इस किस्म की बात पता चली हो जिससे अब आपके बिहेवियर में चेंज आए, या इस पर्सन के बिहेवियर की वजह से, क्योंकि पहले ये आपकी तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ा और लेकिन उसके बाद आपके बिहेवियर की वजह से इस पर्सन ने भी अपने इमोशंस को एक दफ़ा तो आपको एक्सप्रेस कर दिया, आपको बता दिया कि ये क्या सोच रहे हैं, लेकिन उसके बाद आपके रवैये की वजह से इन्होंने भी अपने बिहेवियर में चेंज ले आए और जैसे दूर हो गए।
اب ان کے جانے کے بعد بیسیکلی اس پرسن کی سچویشن سے نکلنے کے بعد، اس ٹاور مومنٹ کے ہونے کے بعد، اب آپ سوچ رہے ہیں کہ چیزوں کو کس طرح دوبارہ سے سارٹ آؤٹ کیا جائے، کس طرح سے یہ ہو سکتا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ دوبارہ سے آپ مکس اینڈ میچ کر سکیں۔ بہت زیادہ ضرورت ہے اس بات کی کہ آپ ایک بگر سینیریو میں چیزوں کو دیکھیں، اور بجائے اس کے کہ آپ اس پرسن کو کوئی بات کہیں، ٹھیک ہے، آپ اپنے بیہیویئر کے اوپر غور کریں، کیونکہ آپ کی اپنی انرجیز جو ہیں وہ پراپرلی ایگزیکیوٹ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، اور یہ جو آپ کے اپنے ڈر ہیں، اپنی انسیکیورٹیز ہیں، اپنے فیئرز ہیں، اپنی انگزائٹی ہے، آپ کو اس سے نکلنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ نے اپنا سٹانس یا اپنا بیہیویئر یا اپنی فیلنگز کو ایکسپریس نہیں کرنا، تو یقین رکھیں کہ دوسرا شخص بھی پھر وہ آپ کی طرف نہیں آئے گا۔ یہاں پہ جو اینڈ پہ کارڈ ہے جو کہ آؤٹ کم کا کارڈ ہے، وہ 8 آف سورڈز کا کارڈ ہے، اور یہ آپ کو ایک انگزائٹی اور پریشانی میں دکھا رہا ہے، کیونکہ پرسن آپ کو چھوڑ کے جا چکا ہے، یا جانے والا ہے، یا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور جب تک آپ کوئی ایکشن نہیں لیں گے تو تب تک آپ کچھ سچویشن میں بہتری نہیں لے آئیں گے۔ لیکن نومبر کے مہینے کے لیے جو آپ کی مینٹل سچویشن ہے، اس میں مجھے بہت زیادہ شک لگ رہا ہے کہ آپ سے کوئی بھی ایکشن نہیں لیا جانا۔ آپ کنفیوزڈ ہیں، آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ آپ اس پرسن کو اب کیسے دوبارہ اپروچ کریں، کس طرح سے چیزوں کو آگے چلائیں۔ آپ کو یہ بھی ڈر ہے کہ میں اگر اپنے ایموشنز کے بارے میں بات کروں گا تو یا کروں گی تو سچویشن جو ہے وہ خراب ہو جائے گی، یا جیسے انسان کو ڈر ہوتا ہے کہ اگر میں نے اپنے دل کی بات بتا دی تو دوسرا مجھے یوز کر لے گا، یا وہ کیا سوچے گا، یا وہ کیا سوچے گی۔ یہ ساری باتیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے جو ہیں وہ یہاں موجود نظر آ رہی ہیں، اور میرا یہ خیال ہے کہ نیکسٹ منتھ میں اس لحاظ سے امپروومنٹ آنے کا امکان ہوگا کہ یہ جو ایمبیگوٹی ہے، یہ فیلنگ ہے کہ میں کیا کروں، میں کیسے کروں، یہ والی سچویشن جو ہے، یہ میرا خیال ہے کہ نومبر میں جو مجھے یہاں نظر آ رہا ہے، نومبر میں ایسے ہی پرویل کرے گی۔ جب تک آپ اپنی اس نیگیٹیوٹی میں سے باہر نہیں آئیں گے کہ اپنے دل کی بات بتانے سے کا جو آپ کو ڈر ہے، جب تک آپ اس میں سے باہر نہیں آئیں گے، سچویشن جو ہے وہ بہتر نہیں ہوگی۔ اچھا، اپارٹ فرام ٹیرو جو میرے پاس اوریکل ڈیک ہیں آپ کے لیے، اس میں بھی بڑے انٹرسٹنگ کارڈ ہیں، اور آپ دیکھیں کہ آپ کو اس مہینے 2 اینجلز کی سپورٹ موجود ہے۔ ٹیرو میں بھی ایک اینجل ہے، یہ بھی اور جو اوریکل ڈیک ہے اینجل اوریکل میں، اس میں سے بھی آپ کے لیے ایک اینجل میسج موجود ہے۔ سو یہ کارڈ یہ کہہ رہا ہے کہ I am leading you towards the answer to your prayers، ٹھیک ہے، آپ نے جو دعائیں، اچھا اس میں ایک بہت ہی فنی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف آپ کوئی بہت اچھا ریلیشن شپ چاہ رہے ہیں، اسٹرانگ، اسٹیبل اور ریلائبل پرسن چاہ رہے ہیں، اور دوسری طرف آپ خود ڈر رہے ہیں۔ سو میسج آپ کے لیے یہی ہے کہ اینجلز جو ہیں یا انرجیز جو ہیں وہ آپ کو اسی ڈائریکشن میں لے کے جا رہی ہیں جو کہ آپ چاہ رہے ہیں کرنا، جو کہ اس کے لیے آپ نے پریئرز کی ہوئی ہیں۔ پلیز لسن ٹو اینڈ فالو دا اسٹیپس آئی ایم کمیونیکیٹنگ تھرو یور انٹویشن، تھاٹس اینڈ ڈریمس۔ اس ٹائم پیریڈ کے اندر جو بھی آپ کو کلوز مل رہے ہیں، جو بھی آپ کو سینس آپ کر رہے ہیں، جو انٹویشن آپ کو مل رہی ہے، جو تھاٹس آپ کے ذہن میں آ رہے ہیں، ڈریمز ہیں، کچھ لوگوں کو ہو سکتا ہے کہ نمبرز کے تھرو گائیڈنس مل رہی ہو، یہ ساری باتیں جو ہیں ان کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اینجل نمبر ریپیٹڈلی دیکھ رہے ہیں تو ان تھاٹس کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے جو آپ اس ٹائم پہ سوچ رہے ہوتے ہیں۔ سو آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ گریجولی آپ اسی ڈائریکشن میں بڑھ رہے ہیں جس میں جو کہ آپ نے پریئر کی ہوئی ہے، جس کے لیے آپ نے دعا کی ہوئی ہے، اسی ڈائریکشن میں آپ بڑھ رہے ہیں۔ لیکن ایک جو دوسرا کارڈ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے وٹ ڈو یو نیڈ ٹو ریلیز، یہ ویننگ مون کا کارڈ ہے، اور آپ اگر اس کارڈ کو غور سے دیکھیں تو اس میں آپ کو سنو فال ہوتی ہوئی نظر آئے گی، یعنی کہ یہ بہت حد تک دسمبر کی انرجیز ہیں۔ جب تک آپ اپنے خوف کے اوپر، اپنے فیئرز پہ، اپنے انگزائٹی پہ قابو نہیں پائیں گے، جب تک آپ اس نیگیٹیوٹی میں سے باہر نہیں آئیں گے، تب تک چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے کچھ ایسے ہی پھنسی سی رہیں گی۔
مجھے یہ لگتا ہے کہ جو مطلب میں جو فورسی کر رہی ہوں وہ یہ ہے کہ نومبر کا مہینہ جو ہے وہ آپ اپنے اوپر کام کریں، ٹھیک ہے، اور پھر آپ اس پرسن کی طرف موو کریں جس کی طرف آپ جانا چاہ رہے ہیں۔ موومنٹ یہاں نظر آ رہی ہے، لیکن بہت حد تک وہ یا تو ابھی تک آپ کے ذہن میں ہے کہ آپ سوچ رہے ہیں کہ ہاں مجھے اس پرسن کی طرف موو کر جانا چاہیے، یا آپ ابھی اس ڈائریکشن میں جانے کی کوشش کریں گے اس مہینے میں، نومبر کے مہینے میں۔ اوور آل سچویشن جو ہے وہ آپ کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کے جا رہی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ ایک بگر سینیریو میں یہ سب چیزیں دیکھیں اور چھوٹے چھوٹے سٹیپس کے اوپر فوکس کرنے کی بجائے ایک لارجر پکچر جو ہے اس کو کنسیڈر کریں، اور جو بھی آپ کو کلوز مل رہے ہیں ان کو بھی آپ سوچیں اور سمجھیں، اور جو نیگیٹیوٹی ہے اس کو اپنے اندر سے باہر نکالیں۔ ٹرسٹ، اصل میں آپ کا ٹرسٹ کا مسئلہ ہے، آپ لوگوں کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر پا رہے۔ سو یہ تھی آپ کے لیے ایکویریس سن مون اور رائزنگ لوگوں کے لیے نومبر کے مہینے کی فورکاسٹ۔ میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی۔ ٹل دین ٹیک کیئر، بائے۔